بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ پاک کے نام سے شروع جو نہایت مہربان اور رحم کرنے والا ہے۔ ناظرین، جو لوگ دبلے پتلے ہوں اور موٹا ہونا چاہیں تو وہ صبح کے وقت دودھ میں روٹی ڈبو کر کھایا کریں، چند دنوں میں موٹے ہو جائیں گے۔ اگر ٹھیک پانی کا ذائقہ بھی آپ کو کڑوا لگے تو یہ جادو ہونے کی نشانی ہے۔ اگر ہونٹوں کو گلابی کرنا ہے تو روزانہ بیزلین اور نمک ملا کر ہونٹوں پر لگاؤ، ہونٹ گلابی ہو جائیں گے۔ بچوں کا قد چھوٹا ہو تو ماؤں کو چاہیے کہ بچوں کو روزانہ سابودانہ اونٹنی کے دودھ میں بنا کر کھلایا کریں۔ جو عورتیں ہمیشہ اپنے بال مضبوط اور گھنے رکھنا چاہتی ہیں، وہ نہانے کے بعد بالوں میں ہلکا ہلکا ناریل کا تیل لگا لیا کریں، بال ساری عمر کمزور نہیں ہوں گے۔ چڑیا کا جھوٹا کھانا کھانے سے کبھی کینسر نہیں ہوتا۔ بستر کے ساتھ نمکین پانی بھر کر رکھ دیں، پوری رات مچھر آپ کے قریب نہیں آئیں گے۔ مالٹے زیادہ کھایا کرو، یہ دانتوں کی صفائی میں اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ دہی دانتوں کے انفیکشن سے بچاتی ہے۔ اگر آپ دہی سے اچھا فائدہ چاہتے ہیں اور پوری غذائیت چاہتے ہیں تو اس میں کچھ نہ شامل کریں اور بغیر چینے کے ساتھ استعمال کریں۔ تلی ہوئی چیزوں کے استعمال سے اگر بدہضمی ہو جائے تو جوائن کھا لیں، ٹھیک ہو جاؤ گے۔ بال جھڑنا شروع ہو جائیں تو تلوں کا تیل لگانے سے بال چند دنوں میں آنا شروع ہو جاتے ہیں۔ پستہ کھانے سے امراض قلب کی بیماریاں دور ہو جاتی ہیں۔ خربوزے کے چھلکوں کو ابال کر پانی کے ساتھ اپنا منہ دھو لیں، رنگ صاف اور گورا ہو جائے گا۔ دودھ میں ہلدی شامل کر کے پی لو، خشک کھانسی ختم ہو جائے گی۔ اگر زکام کا علاج وقت پر نہیں کریں گے تو بھولنے کی بیماری لگ جاتی ہے۔ سبز الائچی کھانے سے سینے کی جلن ختم ہو جاتی ہے۔ ناف میں تیل ڈالنے سے چہرے کے حسن و جمال میں اضافہ ہوتا ہے۔ حاملہ عورت اگر کیلے کھاتی رہے تو پیدا ہونے والے بچے کی ہڈیاں مضبوط ہوتی ہیں۔ اگر پیلے رنگ کا پاخانہ آئے تو آپ سمجھ جائیں کہ جسم میں پانی کی شدید کمی ہے۔ اگر بھوک زیادہ لگنے لگے تو دہی زیادہ استعمال کریں، بھوک کم لگے گی۔